السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے آپ کے؟ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، چلتے ہیں آج کے رشتے کی طرف۔ تو اس سے پہلے ہماری چھوٹی سی گزارش جو ہے یہ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو بھی دبا دیا کریں تاکہ رشتوں کے اباؤٹ نئی سے نئی معلومات آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو دوستو، یہ جو خاتون ہے جن کا رشتہ میں آج آپ کے لیے لے کر آیا ہوں، ان کا نام ہے عتیقہ بی بی۔ عتیقہ جو ہیں ہماری بہن، ان کی عمر 35 سال ہے، 35 ایئرز، یعنی کہ ابھی کافی ینگ ایج ہے، اتنی زیادہ عمر نہیں ہے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ یہ ایک طلاق یافتہ خاتون ہیں اور ایک بیٹی بھی ہے ان کی، جو ان کے ساتھ ہی رہتی ہے۔ ان کی ہائٹ 5 فٹ 4 انچ ہے۔ ان کی تعلیم ایف اے ہے، یعنی کہ 12 جماعت پاس ہیں۔ مسلمان گھرانے سے ان کا تعلق ہے۔ فرقہ جو ہے ان کا وہ سنی ہے۔ اچھے لوگ ہیں، اچھی فیملی سے ہیں، خاندانی لوگ ہیں۔ ان کی جو کاسٹ ہے یہ صدیقی برادری سے ہیں اور اس وقت یہ بورے والا سٹی میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہیں۔ بورے والا سٹی جو کہ صوبہ پنجاب کا سٹی ہے، وہاں پر اپنے والدین کے ساتھ ہی رہتی ہیں۔ ان کے علاوہ ان کی 3 بہنیں ہیں اور 2 بھائی ہیں جو کہ ان سے چھوٹے ہیں، جو کہ ابھی جو ہے 2 بہن بھائی جو ہے ابھی رہتے ہیں، ان کی شادی نہیں ہوئی، باقی شادی شدہ ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ہے ان کی جو ایک بیٹی ہے وہ ان کے ساتھ ہی رہے گی شادی کے بعد بھی، یہ بات آپ اچھی طرح نوٹ فرما لیں۔ تو وہ ہمارے دوست بھائی مرد حضرات جو شادی کے اباؤٹ ان سے ملنا چاہتے ہیں، اس فیملی سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، تو برائے مہربانی اپنی تمام تر تفصیلات کے ساتھ اپنا واٹس اپ کا نمبر ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں لکھ دیں۔ برائے مہربانی، برائے مہربانی، برائے مہربانی، میں 3 بار آپ کو کہہ چکا ہوں، پہلے بھی کئی بار آپ کو کہا ہے کہ برائے مہربانی وہی لوگ ہم سے کانٹیکٹ کیا کریں جو صرف شادی کرنا چاہتے ہوں، شادی کے معاملے میں سیریس ہوں، اس کے علاوہ ہمارا کوئی ایسا ویسا کام نہیں ہے۔ تو اسی کے ساتھ دوستو ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔